ٹیک بریک سے واپس آ گئے ہیں تو مزید لوگوں سے باتیں کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ لائلہ. آپ کا نام؟ مائدہ. کون سی کلاس؟ ٹو. آپ کیا کرتے ہیں؟ ہاؤس وائف. یہ آپ کی بیٹی؟ لاڈلی ہے. بہت. کتنے بچے ہیں؟ چار. ماشاء اللہ. یہ سب سے چھوٹی ہے؟ جی سب سے چھوٹی. اوکے جی. تو اس کی کوئی ایک بہت اچھی عادت ہے جس سے آپ بہت خوش ہوں؟ کہ یہ کلاس میں بہت اچھا پڑھتی ہے. کیا نمبر آتا ہے؟ فرسٹ. اور بری چیز کیا لگتی؟ بری پتا نہیں, کبھی نہیں بنا. ڈانٹتی ہے؟ ہاں. ڈانٹ پڑتی ہے؟ ہاں. وہی لگتی ہوگی بس. ہاں یہی. چلے جی. صرف گھر میں شادی کرتی ہے, باہر نہیں کرتی. مما زیادہ پسند ہے یا بابا؟ مما. بابا کہتی ہوگی بابا. چلے جی. بچے آپ سے زیادہ اٹیچ ہیں یا آپ کے ہسبینڈ سے؟ دونوں سے برابر. ہاں وہ بھی ٹائم دیتے ہیں. جی چلے جی. سوال کرتے ہیں آپ سے, ٹھیک ہے؟ وہ کون سا جاندار ہے جس کی جو آنکھ ہے وہ ایک آنکھ فٹ بال جتنی بڑی ہے؟ کیا شیئر کریں گے میں ریسپی؟ چکن کباب. آپ چکن کیما لیں اور اس میں ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالیں, ٹماٹر اور پیاز چاپ کر کے ڈالیں اور اس میں سارے مسالے اپنے پیاز, دوسرے خشک دھنیا, زیرہ وغیرہ ڈال کے اور جو دبڑ مرچی ہوتی ہیں وہ ڈالیں اور اس میں انڈا ڈالیں اور بیسن ڈالیں ساتھ دو چمچ. اگر ٹو ٹیسٹ تھوڑا سا میدہ بھی ڈال سکتے ہیں تو اس کے بعد ڈائریکٹ ایسے ہی کباب تلیں, بہت مزے کے بنیں. ویری نائس. پاکستان جا جا پاکستان, ایسی زمین اور آسمان ان کے سوا جانا کہاں, بڑھتی رہے یہ روشنی چلتا رہے یہ کارمان, دل دل پاکستان جا جا پاکستان. جی بہت اچھا لگا ان سے بات کی. انہوں نے جیسے بتایا کہ جو ہے وہ ان کے ہسبینڈ بھی جو ہیں وہ اتنا ہی ٹائم دیتے ہیں جتنا یہ خود دیتی ہیں. دس از آئی تھنک سم تھنگ ویری نائس, کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ دونوں پیرنٹس جو ہیں وہ بچوں کو ٹائم دیں. بے شک کہ ماں باپ دونوں ہی بہت امپورٹنٹ ہیں, لیکن جب بچے کو ایک ان میں سے کوئی ہوگا نا, چاہے وہ ماں ہو چاہے وہ باپ ہو, وہ کم ٹائم دے گا تو بچوں میں کہیں نہ کہیں کوئی کمی رہ جائے گی. خیر مجھے تو بھائی بڑا مزہ آ رہا ہے, فن ہو رہا ہے آج, اور دیکھتے ہیں مزید کسی اور سے بھی فن کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ فزیدہ. عبداللہ. نام بتاؤ. عائشہ. بڑی سنی. عائشہ. یان. یہ تینوں بہن بھائی ہیں؟ نہیں یہ بھائی ہیں اور یہ میری سسٹر کی بیٹی ہے. سسٹر کی بیٹی ہے, ماشاء اللہ. اوکے ٹھیک. کل ہی آئے ہیں. چلے جی مجھے بتائیں آج آپ مال میں کیسے آئیں؟ ایسے ہی وزٹ کرانے ہیں سسٹر کو. سسٹر کو وزٹ کرانے. چلے جی سوال کرتے ہیں آپ سے, ٹھیک ہے؟ مجھے بتائیں سونے کے علاوہ وہ کون سا کام ہے جو ہم آنکھیں کھول کے نہیں کر سکتے؟ آنکھیں کھول کے نہیں کر سکتے سونے کے علاوہ؟ سوچیں. نہیں پتا. سوچے نا. آپ کچھ بھی کر لیں اس میں آپ کی آنکھیں نہیں کھل سکتی, ایک دم بند ہو جاتی. کچھ بھی کر لیں. کبھی کبھی وہ ٹھنڈ کی وجہ سے بھی ہوتا ہے. سوچی اتنی ہیلپ کر رہی ہوں. خراب ہو جاتی ہے. کیا طبیعت خراب ہو جاتی؟ نہیں سب اوکے ہے, اس میں خراب کچھ نہیں ہوتا. کبھی کبھی ٹھنڈ کی وجہ سے بھی وہ آپ کو ہو جاتی ہے. کیا ہوتا ہے ٹھنڈ سے؟ آنکھیں بند ہو جاتی ہیں. ایک چیز ہے سونے کے علاوہ جس کی وجہ سے آپ کی آنکھیں بند ہو جاتی ہیں, اس ایکٹ سے آپ کی آنکھیں بند ہو جاتی ہیں. وہ جو چیز ہے ایکٹیویٹی, وہ سردی کی وجہ سے بھی اکثر ہوتی ہے. وہ ایکٹیویٹی اکثر سردی کی وجہ سے بھی ہوتی ہے. فیئر تو نہیں ہو سکتا. فیو سیکنڈس کی, ملی سیکنڈس کی. اب اس سے زیادہ کیا بتاؤں میں؟
کوئی بات نہیں, کیا شیئر کروں گی میں؟ ٹپ شیئر کروں گی, فیٹ کٹر, فیٹ کٹنگ ڈرنک ہے, میں اس کے بارے میں آپ کو بتاؤں گی کہ صبح ایمپٹی اسٹمک میں آپ نے واٹر ہاٹ کرنا ہے, اس میں آپ نے جنجر کا ایک اسمال پیس ڈالنا ہے اور پانی بوائل ہونے دینا ہے, اس میں آپ نے پھر سنیمن کی ایک اسٹک ڈالنی ہے چھوٹی سی اور تھوڑا سا ٹرمیرک پاؤڈر ایڈ کر کے آپ نے اس کو گرم گرم لے لینا ہے ایمپٹی اسٹمک میں, تو فیٹ کٹر ڈرنک ہے, اٹس گڈ فار فیٹ. ویری نائس, آپ کو کس نے بتایا اس کا؟ میں نے اس کو ویسے نیٹ پہ دیکھا تھا. ابھی ٹرائی کیا؟ ہاں جی ٹرائی کیا. افیکٹو ہے؟ ہاں جی افیکٹو. ویری نائس, کیا سنانا ہے؟ Five little monkey jumping on the bed. One fell down and Rocky said, Mama got a doctor and the doctor said, No more monkey jumping on the bed. Wow! Very nice. یہ تم نے شارٹ ورژن سنا ہے, یہ پوئم تو اتنی لمبی ہے, جب بچے آتے تو وہ پوئم ختم ہی نہیں ہوتی منکیز والی. اچھا کیا لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گے, تھینک یو. تھینک یو, تھینک یو سو مچ. یو ویلکم. جی انہوں نے جو ہے وہ بہت اچھی جو ہے بچے نے ایک حرکت کی کہ اس نے پوئم کو جو ہے وہ چھوٹا کر دیا. پہلے پوئم اتنی لمبی ہے, پہلے پتہ نہیں کتنے لٹل منکی جمپنگ آن دا بیڈ, ماما سیڈ دا ڈاکٹر اینڈ دا ڈاکٹر سیڈ نو مور منکی جمپنگ آن دا بیڈ, اتنے منکیز بڑھتے جاتے ہیں اتنے زیادہ کہ یہ پوئم جو ہے 10 منٹ لے لیتی ہے. اس بچے نے ایک اچھا آئیڈیا نکالا کہ اس کا شارٹ ورژن نکال دیا. تو اس طرح کی چیزیں, اچھا جو بات شارٹ کی جائے فن فل ہو وہ ویسے بھی زیادہ اچھی لگتی ہے. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ ناہید. آپ کا نام؟ اقرا. کیا کرتے ہو بیٹا؟ میں ٹیچنگ کر رہی ہوں. کیا پڑھا رہے ہو؟ میں ڈفرنٹ سبجیکٹس پڑھاتی ہوں, انگلش بھی پڑھاتی ہوں, اردو بھی پڑھاتی ہوں. کس کلاس کو پڑھاتی ہوں؟ میں سکس کلاس کو ٹیچ کر رہی ہوں. ویری نائس. آپ ہاؤس وائف؟ جی. یہ آپ کی ماما ہے؟ یہ میری پھپھو ہیں. پھپھو ہیں, ویری نائس. پھپھو کے ساتھ بنتی ہے؟ ہاں جی بنتی بھی ہے, کبھی کبھی بھی لڑائی بھی ہو جاتی ہے. اچھا واہ, بڑی بات ہے, لڑائی بھی ہو جاتی ہے. کس بات پہ ہوتی ہے؟ بس کسی نہ کسی کو سمجھانے کے لیے کہتی ہیں, پھر وہ مجھے کوئی بات بری لگ جاتی ہے. ان کا بھی ایک مقصد ہوتا ہے کہ میری بھلائی کے لیے کچھ نہ کچھ کہیں. کٹے رہتے ہیں آپ؟ ہاں جی ہم لوگ جوائنٹ فیملی سسٹم ہے. میں نے اس کو بچپن سے فرسٹ نرسری سے لے کے میٹرک تک میں نے خود ہی سے اسٹڈی کروایا ہے, خود ہی سب کچھ گھر میں پڑھاتی ہوں, باقی اپنے اس کے بہن بھائیوں کو. ٹیچر بھی ہیں ایز اے, مطلب کہ سب کچھ, مدر بھی ہیں, پھپھو بھی ہیں, سب کچھ ہے. ویری نائس. چلے تو آپ کی, آپ کی بھابھی لگی, آپ کی ماما بھابھی سے بنتی ہے؟ بہت بہت اچھی ہے. وہ میری بھابھی نہیں ہے, وہ میری بہن ہے, بہت اچھی ہے. ویری نائس, تو بہت پیاری بات ہے. چلے جی آپ سے سوال کرتے, ٹھیک ہے؟ جی. آپ بھی ریڈی ہیں؟ ہاں جی. مجھے بتائیں وہ کون سا جاندار ہے جس کی جو آنکھ ہے وہ ایک آنکھ فٹ بال جتنی بڑی ہے؟ بال جتنی بڑی ہے, جاندار ہے وہ. کوئی ہنٹ نہیں ملے گا؟ وہ آپ نے آپشن تو نہیں بیٹا میں دے سکتی آپ کو, ٹرائی ہیں, آپ تین چار ٹرائی لے لو. اتنا وہ کوئی عام سا نہیں ہے, خاص ہے. کوئی آکٹوپس کی شیپ کا کوئی ہوتا ہے اس طرح, کوئی فش وغیرہ؟ آپ کو تو کچھ اور بتا سکتی ہوں, گھریلو ریسیپی بتا سکتی ہوں. چکن کباب کی میں ریسیپی بتاؤں گی جو میں بناتی ہوں, میری فیملی کو بہت پسند آتے ہیں. اس میں چکن کو بوائل لادا کرنا ہے اور تھوڑے سے اس میں پٹیٹو بھی بوائل کرنے ہیں, ان دونوں چیزوں کو آپس میں مکس کرنا ہے. دھنیا پودینہ ہری مرچ کو بلینڈ کر کے اس میں مکس کر دینا ہے, پیاز نمک کالی مرچ وغیرہ سارا کچھ مکس کر کے اس کو فرائی کریں. آپ ٹرائی کریں, انشاءاللہ آپ کو بھی پسند آئیں گے. میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ہمیشہ اپنے نا اپنے پازیٹیو تھنکنگ رکھیں, دوسروں کے بارے میں بھی اچھا سوچیں. اگر آپ اچھا کریں گے تو آپ کے ساتھ بھی اچھا ہوگا. ہمیشہ مطلب کہ پازیٹیو رہیں اور نیگیٹیوٹی کو اپنے اندر سے ختم کریں, ٹھیک ہے؟ تھینک یو. ویری نائس. یہ لے لیں, لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گئے. بہت شکریہ. جی بہت اچھا لگا. جی مجھے بھی بہت خوشی ہوئی, بہت اچھا لگا. ہم نے ان سے بات کی, انہوں نے بتایا کہ ان کے گھر کا جو ماحول ہے وہ بہت اچھا ہے, ان کے گھر میں بہت اتفاق ہے. ورنہ ایسا ہوتا ہے نا بھابھی کی اور نند کی تو لازمی لگتی ہے. وہ کیا ہے نا, وہ نندے سے کچھ بھی بڑی موٹی ہو گئی ہو تم, بھابھی نے کہتے نا تم موٹی ہو گئی ہو, کہتے آج کھانا اچھا ہے بس نمک تھوڑا زیادہ ہو گیا.
اور اس طرح کی ارے تم اتنی کالی کیوں ہو گئی ہو، اس طرح کی جو نوک جھوک ہے وہ چلتی رہتی ہے بھابھی میں اور نند میں، مگر ان کے گھر میں تو بالکل ڈفرینٹ ماحول ہے. چلے ہم کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ پریال. فاطمہ. نیا کون سی کلاس میں ہو؟ میری ابھی شادی ہوئی ہے، دو منتھ ہوئے ہیں. چلیے ہم، عمر آپ کی؟ میری 20. 20. آپ؟ میں سیکنڈ ایئر میڈیکل. میں بی بی اے. کیا ریلیشن ہے تینوں کا؟ سسٹر. تینوں سسٹر. ویری نائس. چلے جی مجھے بتائیں، پتیلی نے کبھی چائے بنائی ہے؟ بنائی ہے. کیا کیا بناتی ہو؟ سارے کھانا، سب کچھ بناتی ہوں، بریانی اور سب چکن وغیرہ. ارینج میرج یا لو میرج؟ ارینج ہے، ٹوٹلی ارینج ہے. خوش ہو؟ ماشاء اللہ. چلے مجھے بتائیں پتیلی کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ باؤل. باؤل وہ ڈونگے کو کہتے ہیں. باؤل. آسکنگ ا پتیلی. پتیلی نہیں. مہندی اچھی لگ رہی ہے. کراچی سے لگوائی. گئے تھے کراچی گھوم؟ شادی ہوئی ہے لاہور سے. اچھا اچھا. تو ویسے آپ کہاں کی تھی؟ لاہور کی. ہو وہاں تو گرمی لگی ہوگی جا کے. بہت زیادہ. اور کراچی میں اور بھی بڑے مسئلے ہیں. چلو اب شادی کی ہے تو خیر ہے. کیا سنائیں گے؟ سانگ. تم میرے ہو اس پل میرے ہو، کل شاید یہ عالم نہ رہے، کچھ ایسا ہو تم نہ رہو، کچھ ایسا ہو ہم نہ رہے، یہ راستے الگ ہو جائے، چلتے چلتے ہم کھو جائے، میں پھر بھی تم کو چاہوں گا، میں پھر بھی تم کو چاہوں گا، اس چاہت میں مر جاؤں گا، میں پھر بھی تم کو چاہوں گا. واو تھینک یو. اور بھی کلیپنگ کرو اپنے لیے. لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے تھینک یو. یو ویلکم. جی انہوں تینوں بہنیں تھیں اور جی ان کی جو شادی ہے وہ کراچی میں ہو گئی ہے. اب جو لاہور والے ہیں ان کا کراچی میں گزارا نہیں ہے، کیونکہ کراچی جو ہے وہ ایک گرم علاقہ ہے اور لاہور جو ہے ادھر سردیوں میں بہت سردی پڑتی ہے، تو ان کے لیے تھوڑا مشکل ہے. اور کراچی میں جیسے کہ آپ کو پتہ لوگوں نے تھوڑا کوڑا بھی بہت زیادہ کیا ہوا ہے، تو اس لیے تھوڑا سا جو ہے وہ کراچی والوں کے لیے، لاہوریوں کے لیے کراچی رہنا مشکل ہے. بٹ آفٹر آل از اے پارٹ آف پاکستان، سو آپ کو کرنا پڑے گا سارا. کسی اور سے بات کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ عروج فاطمہ. عروج کیا کرتی ہیں آپ؟ میں ابھی فرسٹ سیمسٹر میں بی ایس آنرس کر رہی ہوں لاہور. اوکے ویری نائس. تو آج مال میں کیسے آنا؟ ویسے سسٹرز کے ساتھ. مزہ آ رہا ہے؟ ابھی تو بس آئی ہیں. کیا پلان ہے؟ مووی دیکھنی ہے، شاپنگ کرنی ہے، کچھ کھانا ہے؟ نہیں شاپنگ بھی کرنی ہے اور پھر ڈنر کر کے گھر. ڈنر کرنا ہے. چلو سوال کرتے ہیں آپ سے، ٹھیک ہے؟ مجھے بتائیں وہ کون سا جاندار ہے جو اپنی ایک آنکھ بند کر کے اور ایک آنکھ کھول کے سوتا ہے؟ بہت کیوٹ ہوتا ہے. بہت کیوٹ ہوتا ہے. یہ بھی تو اس کی کیوٹنیس ہے کہ ایک آنکھ بند کر کے سوتا ہے اور ایک کھول کے سوتا ہے، اور بہت ایکٹیو ہوتا ہے. ویری ایکٹیو اینڈ ویری انٹیلیجنٹ. میری ایک سسٹر بھی نا جو آنکھ ایک بند کر کے اور ایک کھول کے سوتی. سیریس؟ سیریسلی. کبھی کبھی تھوڑی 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 دونوں ہی کھلی ہوتی ہیں. بڑی والی ہے چھوٹی والی؟ بڑی والی. اپنی سسٹر کبھی اس کی پکچر وغیرہ بنا کے اس کو دکھائی؟ ہاں. پھر کہتے نہیں میں تو نہیں دے ایسی سوتی. ہم نے کہا یہ آپ ہی سوئی ہوئی ہیں. اچھا جانور. جاندار. جاندار ہے. اچھا چیز ان وہ بھی تو جاندار ہی ہے نا، وہ بھی تو سو رہی ہے ایسے. اب میں اس کو جواب کہہ دوں ٹھیک. آپ کے پاس کوئی پکچر ہے تو آپ؟ نہیں پکچر. چلیں کیا سنائیں گے؟ سانگ سنا دو. میری زندگی سواری مجھ کو گلے لگا کے بیٹھا دیا فلک پہ، مجھے ہاتھ سے اٹھا کے تیرے سنگ جینا یہاں، تیرے سنگ مر جانا، یاد کرے گی دنیا.
तेरा मेरा अफसाना। वाओ, फ्रेंड्स के लिए। फ्रेंड्स के लिए कितनी फ्रेंड्स? मेरी हमेशा से ही स्कूल लाइफ में भी बेस्ट फ्रेंड्स दो थी, फिर कॉलेज में भी दो, अभी यूनिवर्सिटी में भी दो। ये वही दो हैं या अलग दो हैं? नहीं, अलग हैं, वो भी हैं अभी तक, वो भी बेस्टीज ही हैं, लेकिन मतलब तीन का हमारा ग्रुप रहा है। अच्छा, क्या ऐसी एक्टिविटी है जो आप लोग मोस्टली इकट्ठे करते हो? लोग क्या करते हैं? वैसे ना मुझे तो वॉकिंग का बहुत शौक है, तो वो बातें भी कर रही होती हूँ, मैं कहती हूँ मैंने तो वॉक ही करनी है, तो मुझे वही फ्रेंड्स बनानी अच्छी लगती है जो मेरे साथ ज़्यादा ज़्यादा चल सकें, वॉक कर सकें। अच्छी एक्टिविटी। चलें जी, लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए। थैंक यू। यू वेलकम जी। बहुत ही क्यूट सी लड़की थी जी हमारे साथ, और उन्होंने अपनी फ्रेंड्स के लिए जो है वो गाना गाया, तो जो वो जो दोस्त हैं वो दो दो की शक्ल में बनाती हैं, दो स्कूल में, दो कॉलेज में, दो यूनिवर्सिटीज में। और जैसे कि इन्होंने जिक्र किया जी वॉक का, तो आई थिंक दिस इज़ वन ऑफ द वेरी नाइस एक्टिविटी, क्योंकि जब आप वॉक करते हो तो आप जो है वो पतले होते हो, और आपके जो खाना आपने खाया होता है वो आपको बहुत अच्छे से डाइजेस्ट होता है। अरे भाई, मैं तो पहले ही बड़ी वॉक करती थी, और जितना मैंने इस प्रोग्राम बूझो तो जीतो में वॉक की है ना अपनी लाइफ की, ओ माय गॉड, इतनी मैंने कभी वॉक नहीं की, इतना मुझे चलना पड़ता है, बट आई इंजॉय इट। मैं ज़्यादा देर बैठ भी नहीं सकती। अभी जैसे एक सीन करना था तो थोड़ा सोचा चेंज करते हैं, एक्टिविटी डालते हैं, थोड़ा इंटरेस्ट डेवलप करते हैं कि थोड़ा डिफरेंट करके ना बैठ के थोड़ा सा करते हैं शो, तो मुझे ऐसा लग रहा है चलो कब मैं चलूँ, कब मैं भागूँ बस वापस। तो चलिए फिर बात करते हैं जी। तो टाइम हो गया है एक ब्रेक का, चलो सेव अ ब्रेक।